تین بار پڑھے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ سات بار پڑھے اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ من شر ما اجد و حاضر ایک بار اخلاص فلک ناس پڑھے انشاءاللہ العزیز یہ ہر وہ بندہ جس کو جسم میں درد ہوتا ہے ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سے مسلمان ہوا ہوں مجھے دردوں کی بیماری شروع ہو گئی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دعا کو پڑھا کر جب اس نے پڑھا اللہ نے اس کو شفا دے دی قیامت تک امت کا کوئی بندہ بھی یہ عمل کرے گا اللہ اس کو اس بیماری سے اس درد سے آپ دیکھتے ہیں اچانک جا رہے ہیں کوئی چوٹ بھی نہیں لگی کچھ بھی نہیں ہوا اچانک ہڈی میں درد شروع ہو گیا ہے کسی جگہ درد شروع ہو گیا ہے کوشش کیا کریں گے زیادہ وضو میں رہا کریں اچھا جب بھی آپ دیکھیں کہ یہ مسئلہ آپ کو گاڑی چلاتے ہوئے ایک دم دیکھیں کہ پاؤں کو کچھ ہونے لگا ہے یا کمر میں کچھ ہونے لگا ہے جلن شروع ہو گئی ہے سوئی چبھنے لگی فوری طور پہ یہ دعا یاد رکھو کر لو یاد یہ یقین جانے پتہ نہیں زندگی کا انسان کو اتنا موقع ملتا ہے کہ نہیں دل چاہتا ہے کہ سب کچھ بتا دوں آپ کو جو اللہ نے مجھے اپنے فضل سے نوازا ہے تو یہ دعا یاد کر لو جب بھی ہو کسی مجلس میں بیٹھے ہو دیکھا ہے کہیں جسم جلنا شروع ہو گیا ہے کہیں ایک دم درد شروع ہو گیا ہے یا کوئی حقیقت میں کٹ لگ گیا ہے یا جل گیا ہے یا کوئی چوٹ لگ گیا ہے اس دعا کے پڑھنے سے بیماری پیچھے جائے گی آگے نہیں بڑھے گی کبھی نہیں پھر جو اچانک اس طرح ہو جاتا ہے وہ دم کرے اسی چیز کا اللہ کے حکم سے اس کو شفا ہوگی انشاءاللہ اس میں دعا موجود ہے